بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل ہیرو اکرامز ولاگ. آئی ہوپ یو آل آر فائن اینڈ انجوائنگ مائی ویڈیوز. تو فرینڈس, آج آپ لوگوں کے لیے میں بہت ہی پیارے, بہت ہی خوبصورت بلاوزز ڈیزائنس, بلاوزز آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. سپر ونٹیج ویڈنگ گاؤن لیس وکٹورین آئیڈیاز ہیں جو کہ آپ لوگوں کو ان شاء اللہ تعالیٰ بہت پسند آئیں گے. ایڈورڈین لیس ویڈنگ ڈریس ود اے ہائی نیک براؤز اینڈ سلک اسکرٹ. آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ بلاوز ڈیزائننگ بہت زیادہ پسند آئے گی اور آپ لوگ یہ ڈیزائننگ اپلائی کر سکتے ہو اپنے میڈی ڈریسز میں, اپنے پروم ڈریسز میں, اپنے بلاوزز میں, اپنے پارٹی ویئر ڈریسز میں. بہت ہی زیادہ خوبصورت یہ ڈیزائنز ہیں جو کہ آپ لوگ ہر ڈریس میں اپلائی کر سکتے ہو, اپنی ڈریس کو خوبصورت بنا سکتے ہو. یہ دیکھیں فرینڈس, کتنے پیارے پیارے سے, کتنے خوبصورت یہ آئیڈیاز ہیں. آپ لوگوں کو میرے چینل پر اس طرح کے اور بھی بہت زیادہ آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے اگر آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے. اور اگر اس کے علاوہ اور آپ کو ڈیزائنز دیکھنے ہوں تو آپ ہمارے چینل پر جا کر ضرور دیکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا ہمارا چینل. یہ دیکھیں ڈفرینٹ میڈی ڈریسز کے آئیڈیاز بھی ہیں. اس کی کٹنگ بھی دکھائی گئی ہے کہ اس طرح سے کٹ ہو کر یہ اس طرح سے اسٹچ ہوگا. بہت ہی ہیلپ فل, بہت ہی یوزفل ویڈیو ہے آپ لوگوں کے لیے یہ. اور فرینڈس, یہ ویڈیو شیئر کیجیے گا ان لوگوں کے ساتھ جن کو اس طرح کے ڈریسز بہت پسند ہو یا جن کو اسٹچنگ آتی ہو اور وہ ڈفرینٹ اسٹائل ڈھونڈ رہی ہوں اسٹچ کرنے کے لیے. یہ دیکھیں کتنے خوبصورت پلیٹس ڈری ہوئی ہیں. فرینڈس, آپ میرے انسٹاگرام کو بھی ضرور فالو کیجیے گا, ہیرا کرامت نیم سے. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کے لیے یہ ویڈیو بہت ہیلپ فل رہی ہوگی. اسی طرح کی اور ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور نیکسٹ ویڈیو کا سجیشن بھی ضرور دیجیے گا. Thank you so very much for watching. Keep supporting me, keep loving me and keep watching my channel. Take care. Allah Hafiz.